बुलेटिन का आगाज करें। सबसे पहले बात करेंगे अहम इंटरव्यू की। तो आपको बताएं कि वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब का वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब की वाशिंगटन में चीनी हममनसब लॉन फ़वान से मुलाकात। वज़ीर ख़ज़ाना का पाकिस्तान में चीनी शहरियों पर दहशतगर्दाना हमले पर इजहार ताज़ियत। वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा पाकिस्तान CPEC के दूसरे मरहले में तेज़ी लाने के लिए पुरज़्म है। CPEC जैसे इक़दामात और बैनुल अक़वामी मालियाती इदारों में ताउन के ज़रिए हर मौसम के दोस्त के तौर पर पाकिस्तान की तरक्की में चीन की अनमोल शराकत को सराहते हैं। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने चीन के वज़ीर ख़ारजा का सेफ डिपॉजिट्स और बैरूनी फाइनेंसिंग के खला को पूरा करने के लिए चीनी हुकूमत का शुक्रिया अदा किया और बताया कि पाकिस्तान IMF के साथ एक वसी और तौसीई प्रोग्राम में दाखिल हो रहा है और चीन की हिमायत का मुंतज़िर है। चीनी वज़ीर ख़ज़ाना को टैक्स की बुनियाद को वसी करने, तवानाई के शोबे को दुरुस्त करने समेत हुकूमत की तरजीहात पर ब्रीफिंग दी गई। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना ने बताया कि पाकिस्तान माली साल 2025-26 के दौरान चीनी पांडा बॉन्ड लॉन्च करना चाहता है। आम इंतखाबात के बाद ज़िमनी इंतखाबात। जी हाँ, मुल्क भर के मुख्तलिफ हलकों में ज़िमनी इलेक्शन कल होगा। पोलिंग सुबह 8 से शाम 5 बजे तक जारी रहेगी। कौमी असम्बली के 5 और सूबाई असम्बली के 16 हलकों में पोलिंग होगी। सूबाई हलकों में पंजाब के 12, बलोचिस्तान और सिंध के 2-2 हलके शामिल हैं। इंतखाबात की तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। लाहौर के 5 हलकों के लिए इंतखाबी सामान की तरसील का आगाज़ कर दिया गया है। मुल्क भर के मुख्तलिफ हलकों में ज़िमनी इलेक्शन कल होगा। पोलिंग सुबह 8 से शाम 5 बजे तक जारी रहेगी। कौमी असम्बली के 5 और सूबाई असम्बली के 16 हलकों में पोलिंग होगी। पंजाब में ज़िमनी इलेक्शन के दौरान मोबाइल फ़ोन सर्विस और इंटरनेट बंद रखने का फैसला। 13 शहरों में मोबाइल फ़ोन सर्विस बंद रखने के लिए वफाकी महकमा दाखिला को मरासला जारी कर दिया गया। पंजाब में ज़िमनी इलेक्शन के दौरान मोबाइल फ़ोन सर्विस और इंटरनेट बंद रखने का फैसला किया गया है। 13 शहरों में मोबाइल फ़ोन सर्विस बंद रखने के लिए वफाकी महकमा दाखिला को मरासला भी जारी कर दिया गया है। महकमा दाखिला पंजाब की कल मोबाइल फ़ोन सर्विस और इंटरनेट बंद करने की सिफारिश सामने आई है। 13 शहर है जहां पर ज़िमनी इलेक्शन हो रहे हैं और वहां पर मोबाइल फ़ोन सर्विस बंद रखने के लिए वफाकी महकमा दाखिला को मरासला भी जारी कर दिया गया है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से ईरानी सफ़ीर डॉक्टर रज़ा अमीरी मुक़द्दम की मुलाकात हुई। मोहसिन नकवी ने वज़ारत दाखिला आमद पर ईरानी सफ़ीर का खैर मक़दम किया। मुलाकात में ईरानी सदर के दौरे पाकिस्तान के हवाले से बातचीत हुई। ईरानी सदर के दौरे के इंतजामात को हतमी शक्ल देने के हवाले से बातचीत की गई। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की जानिब से ईरानी सफ़ीर डॉक्टर रज़ा अमीरी मुक़द्दम की मुलाकात हुई है। मोहसिन नकवी ने वज़ारत दाखिला आमद पर ईरानी सफ़ीर का खैर मक़दम किया है और इस मुलाकात में ईरानी सदर के दौरे पाकिस्तान के हवाले से बातचीत की गई है। ईरानी सदर के दौरे के इंतजामात को हतमी शक्ल देने के हवाले से बातचीत की गई है। आपको बता रहे हैं वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से ईरानी सफ़ीर डॉक्टर रज़ा अमीरी मुक़द्दम की मुलाकात हुई। मोहसिन नकवी ने वज़ारत दाखिला आमद पर ईरानी सफ़ीर का खैर मक़दम किया। मुलाकात में ईरानी सदर के दौरा पाकिस्तान के हवाले से बातचीत की गई है। ईरानी सदर के दौरे के इंतजामात को हतमी शक्ल देने के हवाले से बातचीत की गई है। अहम मुलाकात हुई है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से ईरानी सफ़ीर डॉक्टर रज़ा अमीरी मुक़द्दम की ये मुलाकात हुई है। मोहसिन नकवी ने वज़ारत दाखिला आमद पर ईरानी सफ़ीर का खैर मक़दम किया है। मुलाकात में ईरानी सदर के दौरा पाकिस्तान के हवाले से बातचीत की गई है। ईरानी सदर के दौरे के इंतजामात को हतमी शक्ल देने के हवाले से बातचीत की गई। रुख करेंगे खैबर पख्तूनख्वा का, जहां पर तूफ़ानी बारिशों से हर तरफ तबाही। मुख्तलिफ वाक़यात में अब तक 46 अफराद जांबाग, 60 से ज़ायद ज़ख्मी हो चुके। PTMA के मुताबिक बारिशों से जान गंवाने वालों में 25 बच्चे और 9 ख़वातीन भी शामिल हैं। बारिशों से 2875 मकानात को नुकसान पहुंचा। शदीद बारिशों के बायस मुतअद्दिद इलाकों में बिजली की तरसील मुतासिर हुई। पेशावर, खैबर सवार सर्कुल ज़्यादा मुतासिर हुए हैं। खैबर पख्तूनख्वा में तूफ़ानी बारिशों से हर तरफ तबाही। मुख्तलिफ वाक़यात में अब तक 40 अफराद जांबहक, 60 से ज़ायद ज़ख्मी हो चुके। PTMA के मुताबिक बारिशों से जान गंवाने वालों में 25 बच्चे और 9 ख़वातीन भी शामिल हैं। रुख करेंगे चमन का, जहां तूफ़ानी बारिशों ने तबाही मचा दी है। बारिशों से मुतासरा गाँव कली हाजी ज़कूम में पाक फ़ौज, FC बलोचिस्तान नॉर्थ और चमन स्काउट्स ब्रिगेड की जानिब से फ्री मेडिकल कैंप का इनेकाद किया गया। हज़ारों अफराद को मुफ्त इलाज मुआवजे की सहूलियात के साथ अद्वियात भी फराहम की गई।
300 سے زائد متاثرین میں خشک راشن اور اشیاء خورنوش تقسیم کی گئیں۔ کیمپ کمانڈر چمن اسکاؤٹس بریگیڈ عمر اور CO 11 پنجاب کا متاثرہ علاقوں کا دورہ۔ بریگیڈیئر عمر کا کہنا ہے بارش متاثرین کو ہرگز تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ چمن میں طوفانی بارشوں نے تباہی مچائی ہے اور وہاں پر امداد کرنے کا سلسلہ جاری ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب روٹی نان ریلیف پروگرام پر عمل درآمد جاری ہے۔ لاہور میں 2126 مقامات کی چیکنگ کی گئی۔ 1910 مقامات پر سستی روٹی دستیاب، 216 مقامات پر نان روٹی قیمت کی خلاف ورزی پر 54 افراد گرفتار کیے گئے، 81 کے خلاف مقدمات درج کیے گئے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب روٹی نان ریلیف پروگرام پر عمل درآمد جاری ہے۔ لاہور میں مختلف مقامات کی چیکنگ کا سلسلہ بھی جاری ہے اور جو لوگ خلاف ورزی کر رہے ہیں ان کو گرفتار کیا جا رہا ہے، جرمانے بھی کیے جا رہے ہیں۔ لاہور میں کل 2126 مقامات کی چیکنگ کی گئی ہے جبکہ 1910 مقامات پر سستی روٹی دستیاب تھی۔ سرکاری اسکولوں کے بجلی کے بل میں 100 گنا اضافہ کر دیا گیا ہے۔ حکومت کا اسکولوں کی سولر پر منتقلی کا منصوبہ شروع کرنے کا اعلان۔ پنجاب کے 86 ہائر سیکنڈری اسکول سولر انرجی پر منتقل کیے جائیں گے۔ لاہور کے بھی 2 اسکول منصوبے میں شامل ہیں۔ اس حوالے سے تفصیلات جانتے ہیں جنید ریاض سے۔ جی جنید۔ اسکولوں کے بجلی کے بلوں میں 100% اضافہ ہونے کے باعث اسکول سربراہان کے لیے مشکلات پیدا ہو گئی ہیں کہ وہ بجلی کے بل جو ہیں وہ کیسے ادا کریں۔ تاہم پنجاب حکومت نے اب فیصلہ کیا ہے کہ جو مرحلہ وار ہیں ہائر سیکنڈری اسکولوں کو پہلے مرحلے میں جو ہے ان کو سولر پر منتقل کر دیا جائے اور سولرائزیشن پروگرام کا جو ہے باقاعدہ طور پر آغاز بھی کر دیا گیا ہے۔ پنجاب کے 86 اسکولوں کو جو ہے وہ پہلے مرحلے میں جو ہے وہاں پر سولر پینل نصب کیے جائیں گے۔ اس حوالے سے اسکولوں کو ہدایت کی گئی ہے کہ وہ فوری طور پر جو ہے فوکل پرسن جو ہیں وہ تعینات کر دیں۔ ان 86 ہائر سیکنڈری اسکولوں میں لاہور کے 2 ہائر سیکنڈری اسکول بھی شامل ہیں جس میں کمپریہنسو گرلز ہائی اسکول وادر روڈ اور گورنمنٹ گرلز ہائر سیکنڈری اسکول گرین ٹاؤن۔ یہ 2 اسکول ہیں جہاں پر سولر سسٹم جو ہے وہ نصب کیے جائیں گے اور ان اسکولوں میں بجلی کے بلوں کی مد میں جو لاکھوں روپے آتے ہیں وہ سولر پینل لگنے کی وجہ سے بلز جو ہیں ان میں خاطر خواہ جو ہے کمی آئے گی۔ اس حوالے سے فوکل پرسن کو خصوصی طور پر ہدایت کی گئی ہے کہ وہ کانٹریکٹرز کے ساتھ تعاون کریں، کنسلٹنٹ ٹیم کے ساتھ تعاون کریں، جب وہ اسکولوں میں آئیں تو ان کو وزٹ کروائیں اور فوری طور پر سولر پینل لگوائیں تاکہ بجلی کے بلوں میں واضح کمی ہو سکے۔ جنید آپ کا بہت شکریہ۔ امریکی ریاست میری لینڈ کے پارک میں فائرنگ، ہائی اسکول کے 5 طلباء زخمی ہو گئے۔ فائرنگ کا واقعہ پرنس جارج کاؤنٹی کے پارک میں ایک تقریب کے دوران پیش آیا جہاں مختلف ہائی اسکولوں کے سینکڑوں طلباء جمع تھے۔ پولیس کے مطابق فائرنگ سے زخمی ایک طالب علم کی حالت تشویشناک ہے۔ زخمی طلباء کی عمریں 16 سے 18 سال کے درمیان ہے۔ پولیس کے مطابق بھگدڑ کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ملزم فرار ہو گیا ہے۔ امریکی ریاست میری لینڈ کے پارک میں فائرنگ ہوئی، اسکول کے 5 طلباء زخمی ہو گئے ہیں۔ فائرنگ کا واقعہ پرنس جارج کاؤنٹی کے پارک میں ایک تقریب کے دوران پیش آیا۔ غزہ میں اسرائیلی جارحیت میں کمی نہ آ سکی۔ 7 اکتوبر 2023 سے اب تک شہداء کی تعداد 34,000 سے تجاوز کر گئی۔ الجزیرہ کے مطابق اسرائیلی حملوں میں کم از کم 34,012 فلسطینی شہید اور 76,833 زخمی ہو چکے ہیں۔ غزہ کی وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران اسرائیلی حملوں کی زد میں آ کر 42 افراد شہید اور 63 زخمی ہو گئے ہیں۔ اسرائیلی فورسز نے طول کرم میں نور الشمس پناہ گزین کیمپ پر حملہ کر کے 5 فلسطینی شہید کر دیے۔ رفح میں رہائشی مکانات پر اسرائیلی حملوں میں کم از کم 8 فلسطینی شہید ہو گئے۔ مجموعی شہادتوں میں بڑی تعداد خواتین اور بچوں کی ہے۔ کمانڈ اینڈ سٹاف کالج پاکستان سے فارغ التحصیل برطانوی افسران کے اعزاز میں لندن میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ آرمی اور نیوی کلب لندن میں منعقدہ خصوصی تقریب میں نمایاں برطانوی فوجی افسران نے پاکستان کو شاندار خراج تحسین پیش کیا۔ برطانوی فوجی افسران نے پاکستانیوں کی مہمان نوازی کو بے مثال قرار دیا۔ کمانڈ اینڈ سٹاف کالج پاکستان سے فارغ التحصیل برطانوی افسران کے اعزاز میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ نمائندہ خصوصی احمد منصور ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ احمد، اس تقریب کا حوال بتائیے گا۔ دیکھیں، کمانڈ اینڈ سٹاف کالج پاکستان سے جو فارغ التحصیل برطانوی افسران ہیں گزشتہ 50 سالوں میں یہ کوئٹہ ایک ایسوسیشن بنا رکھی ہے۔ 50 سینئر برطانوی فوجی اس میں شامل ہیں اور انہوں نے جو پاکستان فوج کا ایلیٹ یہ کالج ہے وہاں سے تعلیم حاصل کی تھی۔ اس کی ایک غیر معمولی تقریب کا انعقاد لندن میں ہوا ہے جس میں کوئٹہ ایسوسیشن کے جو سینئر برطانوی فوجی جوان ہیں
انہوں نے لندن کے آرمی اینڈ نیوی کلب میں اپنے اعزاز میں دیے گئے ظہرانے میں شرکت کے بعد اپنے خیالات کا بھی اظہار کیا۔ جو برطانیہ کے آرمی چیف ہیں جنرل پیٹرک سینڈرز، وہ بطور مہمان خصوصی اس تقریب میں شریک تھے۔ اس تقریب کا جو انعقاد ہے وہ برطانوی افسران کے کوئٹہ میں قیام کے لازوال جو نقوش ہیں ان کو برقرار رکھنے کے لیے کیا گیا۔ جو تجربہ کار برطانوی افسران ہیں انہوں نے کوئٹہ میں پاک فوج کے عظیم ادارے کو زبردست خراج تحسین پیش کیا۔ جو قابل ذکر برطانوی فوجی افسران نے شرکت کی تقریب میں ان میں لیفٹیننٹ جنرل سر الیکسٹر ارون ہیں، لیفٹیننٹ جنرل انتھونی ہیں، بریگیڈیئر نک تھامپسن ہیں، بریگیڈیئر ٹونی ہیری اور میجر جنرل کیماس شامل تھے۔ اس تقریب کا جو انعقاد ہے وہ پاکستان ہائی کمیشن لندن میں آرمی اور ایئر جو ایڈوائزرز ہیں انہوں نے کیا۔ جو کمانڈنٹ کمانڈ اینڈ اسٹاف کالج جو کوئٹہ ہیں ان کا۔ ٹھیک ہے احمد منصور، آپ کا بہت شکریہ، آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ روس کا طویل فاصلے تک مار کرنے والا سپر سونک بمبار طیارہ کرائمیا میں گر کر تباہ ہو گیا۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق یوکرین نے طیارے کو اینٹی ایئر کرافٹ میزائل سے نشانہ بنانے کا دعویٰ کیا ہے۔ یوکرین فضائیہ کا کہنا ہے کہ طیارہ یوکرین پر حملہ کرنے آ رہا تھا۔ 2022 میں شروع ہونے والی جنگ کے دوران پہلی مرتبہ روسی بمبار طیارے کو نشانہ بنایا گیا۔ دوسری جانب روس کا کہنا ہے کہ جنگی طیارہ تکنیکی خرابی کے باعث گر کر تباہ ہوا۔ طیارے کے 2 میں سے ایک پائلٹ ہلاک ہو گیا ہے۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہے۔ باخبر رہنے کے لیے آپ دیکھتے رہیے 24 نیوز۔